मौलाना पीर अहमद दीन नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। कुरान मजीद के तमाम सूरतों में से सूरत फातिहा ऐसी सूरत है जिसमें गोया के पूरे कुरान मजीद का इजमाली तौर पर इल्म मौजूद है, मरकज़ इल्म है। और ये सूरत फातिहा जो इल्म का मरकज़ है, इसमें अल्लाह पाक ने एक ऐसी हिदायत अता की हैं, ऐसी हिकमतें रखी हैं जिन बुनियाद की वजह से इस सूरत को सबसे पहले रखा गया। उलमा ने लिखा है कि सूरत फातिहा को कुरान मजीद से सबसे पहले रखना, इनमें कई हिकमतें राज हैं, जिनमें से चंद अहम चीज़ें ये हैं जो उम्मत को समझाना है। एक तो ये इसमें हिदायत कामिला का ज़िक्र है। हिदायत कामिला अंबिया, सिद्दीक, शुहदा, सालिहीन, इनके साथ कल्बी मोहब्बत और इत्तिबा का दूसरा नाम है। तो सूरत फातिहा ने समझाया, आपका जिस्म जहाँ रहे, दुनिया में रहो, मदीने मक्के से दूर रहो या करीब रहो, जिस्म आपका जहाँ भी रहे, लेकिन कल्बी ताल्लुक़ अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन के साथ हो, तो इंसान की कामयाबी है। यही हिदायत मुस्तकीम है। दूसरा इसमें राज है कि अल्लाह पाक ने सूरत फातिहा में समझाया कि आपके अकाबरीन के साथ एक ताल्लुक़ हो। जब ताल्लुक़ होगा तो आपको कुरान भी फ़ायदा देगा, आप हिदायत की रास्ते पे चलेंगे, क्योंकि हिदायत याफ्ता वो हैं जिनके अल्लाह पाक ने तज़किरा फरमाया है। अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन, ये हिदायत याफ्ता हैं। आप इनकी ताबेदारी मोहब्बत करेंगे तो आप भी हिदायत याफ्ता में शामिल हो जाएंगे। तो इसलिए फरमाया हज़ूर अलैहिस्सलाम ने, ला सलात इल्ला बिफ़ातिहिल किताब, एक तो उसमें एक फ़िक़ही इल्म रखा गया है, बास फातिहा पढ़नी चाहिए न पढ़नी चाहिए, जिसका तफसील है फ़िक़ह में। और उसमें ये चीज़ भी शामिल है कि ला सलात इल्ला बिफ़ातिहिल किताब, जो फातिहा, सूरत फातिहा अलफ़्ज़ शरीफ अकाबरीन के साथ मोहब्बत के ताल्लुक़ का जो सबक दे रही है, अगर इंसान ने उस सबक पर अमल किया तो इंसान की ज़िंदगी कामयाब है, वरना इंसान की नमाज़ी नाकाम है और ज़िंदगी भी नाकाम है। और मोहब्बत का तज़किरा, ताल्लुक़ का तज़किरा अल्लाह पाक ने क्यों हुक्म फरमाया? क्योंकि जो इंसान दूसरे के साथ मोहब्बत करता है उसमें वसअत ज़र्फ़ी होती है, वसी ज़र्फ़ होता है। तंग नज़र किसी को मानता नहीं, तंग नज़र मोमिन नहीं होता, मोमिन वसी ज़र्फ़ होता है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, तंग नज़र न हो, वसी ज़र्फ़ बनो, अल्लाह के आशिक बनो, जिस तरह अंबिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा, सालिहीन, अल्लाह के साथ मोहब्बत करने वाले बनो, अल्लाह के दरवाज़े पर नियाज और आजिज़ी करने वाले बनो। और इस सूरत में अंबिया का इत्तिबा, सालिहीन और काबिरीन की इत्तिबा सूरत फातिहा में ज़िक्र फरमाकर पूरी इंसानियत को अल्लाह ने इज्तिमाइयत और इत्तेहाद का सबक दिया। आप जिस इलाके में रहें, मुख्तलिफ़ कौमों में से ताल्लुक़ रखें, लेकिन आपका कल्बी इत्तेहाद होना चाहिए। इसलिए मोमिन, सच्चा मोमिन और मुसलमान मुत्तहिद होता है, इत्तेहाद परस्त होता है। मोमिन मुसलमान इख्तिलाफ परस्त, फितना फसाद परस्त नहीं होता। तो फरमाया, आप अपने अकाबरीन के साथ मोहब्बत ताल्लुक़ करेंगे तो आप में इत्तेहाद की नेमत वसी पैदा होगी। कुरान मजीद भी पूरी उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद करने के लिए आया है। इसलिए पहला इस्लाम का हुक्म नमाज है, नमाज में मुत्तहिद होने का सबक है। तो हमें भी मुत्तहिद, इत्तेहाद हमारी ज़िंदगी में कैसे आएगा और हमारी वसी ज़र्फ़ हम कैसे बनेंगे? हम अपने अकाबरीन के साथ ताल्लुक़ और उनके मुत्तबईन
صحیح فرمانبردار کیسے بنیں گے اور ہماری نماز اور ہماری زندگی اللہ کے ہاں قبول کیسے ہوگی، اور ہم ہدایت والے کب بنیں گے؟ جب سورۃ فاتحہ کی دعا پر عمل کریں گے، جب اپنے اکابرین کے ساتھ تعلق جوڑیں گے۔ تو اپنے اکابرین کے ساتھ تعلق جوڑنا یہ وسیع ظرف کا سبق ہے۔ جو اللہ والوں کے ساتھ، علماء کے ساتھ تعلق جوڑنے والے ہوتے ہیں، محبت کرنے والے ہوتے ہیں، وہ وسیع ظرف ہوتے ہیں۔ وہ اللہ کے احکامات کو بھی برداشت کرتے ہیں، مخلوق کے احکامات کو بھی برداشت کرتے ہیں۔ اس میں حلم اور ستاری زیادہ ہوتی ہے۔ اس میں احکامات الہی کی جو فطرتی بوجھ ہوتا ہے، محبت کی وجہ سے ان کو اٹھانا آسان ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ پاک نے سب سے پہلے ہدایت کا ذکر فرمایا، اور ہدایت فرمایا وہ ہے جو صالحین اکابرین کے ساتھ آپ کا قلبی اتحاد اور اتباع محبت۔ تو اس صورت کی ہدایت اور اتباع کی تفصیل قیامت تک علماء صالحین کی صورت میں ملے گی اور موجود رہے گی۔ جو بھی انسان علماء صالحین کے ساتھ سنت اور قرآن اور اللہ کی محبت کی نسبت کی وجہ سے تعلق جوڑتا ہے، وہ وسیع ظرف ہوتا ہے، وہ ہدایت والا ہوتا ہے، وہ احکامات الہی سے محبت کرنے والا، اللہ کے رسول کے ساتھ متعلق ہونے والا ہوتا ہے، اور وہ انسان دنیا میں اتحاد کا سبق دینے والا ہوتا ہے۔ تو یہاں سے معلوم ہوا جو انسان کسی علماء سے دین سیکھتا ہے، اللہ کا تعلق سیکھتا ہے، ذکر سیکھتا ہے، مشائخ سے سیکھتا ہے، وہ گویا کہ امن پرست ہوتا ہے، متحد ہوتا ہے، وہ اختلافات سے دور ہوتا ہے، فتنہ فساد سے دور ہوتا ہے۔ آج کل معاشرے میں فتنہ فساد کی بڑی مصیبت ہے۔ تو یہ اللہ والے، یہ قرآن والے، یہ دین والے ہدایت اور امن اور اتحاد کا پیغام دیتے ہیں۔ جس اتحاد محبت کا پہلا سورۃ فاتحہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم میں ان کا تذکرہ ہے۔ تو اللہ نے سورۃ فاتحہ کو پہلے ذکر فرما کر ہمیں سمجھایا، آپ میں ہدایت تب آئے گی، وسعت ظرفی تب آئے گی، اور اتحاد کی نعمت تب آئے گی، آپ بابرکت تب بنیں گے، اور آپ اللہ کے ساتھ تب جڑیں گے۔ آپ کے لیے دین کا چلنا آسان تب ہوگا جب دین والوں کے ساتھ، قرآن والوں کے ساتھ، اولیاء اللہ کے ساتھ، علماء صالحین کے ساتھ سنت اور اخلاق کے دائرے میں ان کی تابعداری کریں گے، ان کا محبت کریں گے، ان کے ساتھ بیٹھیں گے۔ تو آج کل دنیا میں جو بھی علماء صالحین ہیں، وہ ہمیں اتحاد کا سبق دیتے ہیں، محبت کا سبق دیتے ہیں، اور اتحاد کا سبق دیتے ہیں، فضیلت اور کمال کا سبق دیتے ہیں۔ یہ ہمارے خیر خواہ ہیں۔ جتنے بھی تمام سلسلے ہیں، سنت والے، توحید والے، سارے کلہم علی خیر، سارے برحق ہیں۔ آج کل پورے دنیا میں، خصوصاً ہمارے پاکستان میں مثلاً مسکین پور شریف کا مرکز، حالج شریف کا مرکز، بیر شریف کا مرکز، تمام چشم و چراغان برحق، لیکن تمام چراغوں کا مرکز آج کل پورے دنیا میں جس ہستی کا پورے اہل علم، اہل سلوک، اہل عقل، محبت اور قدر کی نگاہ سے جس کو دیکھتے ہیں، ہمارے پیر مرشد حضرت پیر ذوالفقار احمد دامت برکاتہ العالیہ، اللہ ان کے صحت میں، عمر میں، فیوزات میں، ان کی جماعت میں، ان کے درجات میں، ان کے قرب میں ترقی در ترقی عطا فرمائے۔ وہ پوری انسانیت کے خیر خواہ ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم کا درس دینے والے ہیں، جس کی موجودگی میں، جس کی صحبت میں کتنے انسان نیکوکار بنے، اصلاح پسند بنے، وسیع ظرف بنے، دیندار بنے، متبع سنت بنے، اور اپنے ملک سے، اپنے دین سے، اللہ کی مخلوق سے محبت کرنے والے بنے، اور دنیا میں خیر پھیلانے والے بنے ہیں۔ اللہ پاک ایسے جہاں بھی علماء صالحین ہوں، ہم سب کو قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں سورۃ فاتحہ اور قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس لیے اتحاد، نسبت اور کمال اور وسعت ظرفی
انسان کو کمال تک پہنچا دیتی ہے. تو ہمیں سورت فاتحہ سب چیزوں کا گویا کہ ذمہ دار بنا رہی ہے، مکلف بنا رہی ہے. اللہ ہمیں علماء صالحین قرآن و سنت والوں کے ساتھ صحیح تعلق جوڑ کر قرآن شریف اور سورت فاتحہ کی اس دعا پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دنیا میں ان کی اتباع محبت والی نعمت اور آخرت میں ان کے ساتھ تعلق اور کامیابی کی صورت میں حضور علیہ السلام کے قدموں میں ان کی شفاعت نصیب فرمائے. Thanks for watching video. Don't forget to subscribe channel Maulana Pir Ahmed Din Naqshbandi. Like the videos, comments and share to friends.